لا تحزن إن الله معنا، لا تحزن إن الله معنا. خطاب عام بعنوان لا تحزن إن الله معنا، غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. حضرات گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملک کے بگڑتے حالات اور مسلمانان ہند کو درپیش چیلنجز سے ہم سب واقف ہیں. مسلمانوں کو مذہبی، سماجی و سیاسی و ہر محاذ پر آزمائشوں کا سامنا ہے، جبکہ شرپسند عناصر کو کھلی چھوٹ ملی ہے. ملک و ملت کی اس بحرانی صورتحال میں ہمیں پوری سنجیدگی سے قرآن و سنت کی روشنی میں اپنے فکر و عمل کو ترتیب دینا ہے. آئیے ان حالات کو خود اعتمادی، خدا اعتمادی، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے اتحاد و اتفاق سے حکمت عملی بنا کر ملک و ملت کی تعمیر و ترقی میں تبدیل کرتے ہوئے خیر کو عام کریں اور ہم سب مل کر اس کے مصداق بنیں. اسی عنوان پر بروز اتوار 4 ستمبر 2022 بوقت 4:30 بجے عصر بمقام آمینہ پیلس بھٹکل نزدیک انفال سپر مارکیٹ میں ایک خطاب عام ہوگا. غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس موضوع پر معروف مقررین خطاب فرمائیں گے. برادران اسلام سے اس اہم پروگرام میں شرکت کی درخواست ہے. خواتین کے لیے علیحدہ پردے کا اہتمام ہوگا. ادائی جماعت اسلامی ہند بھٹکل.